तो हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आमिर करीम बलोच। वेलकम टू माय बलूच यूट्यूब चैनल। अगर मेरे चैनल पे कोई न्यू है तो जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को फर्दर शेयर करते रहें। अच्छा, वैसे आप लोगों को मालूम होगा कि मैं अपने चैनल पे बलूचिस्तान की हिस्ट्री के बारे में शेयर करता रहता हूँ, भले यो लव स्टोरी हो, भले यो हिस्ट्री के बैटल्स हों, वॉरियर्स हों, इन सारों का कैरेक्टर मैं इधर अपनी तरफ से जो बेहतर तरीके से डिस्क्राइब कर सकता हूँ कर लेता हूँ। तो पदर आज हम बलूचिस्तान के दो ऐसे कैरेक्टरों का जिक्र लाने वाले हैं जिनका नाम दोस्तीन और शीरीन है। ये एक लव स्टोरी है। यह लव स्टोरी जिस तरह आप लोगों को पता है कि रोमानी सकाफ़तों के बहुत से ऐसे दास्तानें हैं जो हमारे सामने गुज़रती हैं, तो इन्हीं दास्तानों में एक दास्तान ये भी है कि बलूचिस्तान के रोमानी लोग दास्तानें दिगर सकाफ़तों के अक्सर लोग दास्तानों से मुख्तलिफ हैं। मुख्तलिफ इसलिए हैं क्योंकि इक्का दुक्का ऐसी दास्तानें को छोड़ कर बाकी सारे दास्तानों में हमें ये चीज़ देखने को मिलता है कि लव स्टोरी में हमेशा दोनों कैरेक्टरों का आपस में कोई रिश्ता होता है। जैसा कि हानी और शेमुरीद का था, शादाद और महनाज का था, इसी तरह दोस्तीन और शेमुरीद का आपस में इनका एक रिश्तेदारी था पहले से, क्योंकि इनके पेरेंट्सों ने उनका रिश्तेदारी जो ये है तय कर चुके थे रिश्ता। तो सदियों साल पुराने ज़माने की बात है, जैसा कि कबायली यूनान का उस टाइम का दौर था। इन कबायलों के दौर में ना सिर्फ बलोचों और रिंद और लाशारों ने ना सिर्फ तरक्की में अपना एक अहम किरदार अदा किया, बल्कि जोग्राफियाई तौर पर अगर देख लें तो किरमान से लेकर मशरक़ पंजाब तक इन लोगों ने अपना एक ममलिकत कायम किया था। और इसी दौरान का ये किस्सा भी है, ये दास्तान भी है। तो रिंद और लाशार में एक ज़ेर तहफ़ एक सरदार था जिसका नाम दोस्तीन था, जिसके पेरेंट्स का इंतकाल हो चुका था और सरदारी का निज़ाम वो खुद संभाल रहा था अपने एरिया का। और उसका एक छोटा भाई था जिसका नाम था शेमो, और इसका एक दोस्त था जिसका नाम बहुत सी जगहों पे उसको जालिब भी बोलते हैं, जालिम भी बोलते हैं। तो जालिब इसके दोस्त का नाम था। तो पदर हम दोस्तीन की तरफ तीरंदाज थे, बहादुर शख्स के मालिक थे, मेहमान नवाज थे, मेहनती बंदे थे, मार तीरंदाज, ज़बरदस्त शाहसवार और लाजवाब शमशेर था, और एक अच्छा शायर भी था। उसके किस्से करीब और दूर दूर के गांव तक फैले हुए थे, क्योंकि वो बहादुरी में अपना एक मिसाल कायम करता था। हर जंग में, हर बैटल में सबसे आगे रहता था और जंगों में हिस्सा लेता था कि और वो ताबे में था रिंद सरदारों के, इसलिए वो कभी ये नहीं चाहता था कि वो रिंद सरदारों के साथ कोई गद्दारी करे, उनके साथ जुदा हो। तो और रिंदों का एक सरदार था जो बड़ा अपने अहम किरदारों में एक किरदार अदा करता था। और पदर इसकी अगर डीपली डिस्कस करें इसकी ज़िंदगी के बारे में, तो उसकी फैमिली में सिर्फ उसका एक भाई था, उसके पेरेंट्स का इंतकाल हो चुका था। और दूसरी तरफ हम शीरीन का जिक्र लाने वाले हैं। शीरीन के वालिद का नाम था लाल खान, और लाल खान की बेटी थी, और इनका शीरीन का और दोस्तीन का बचपन ही से मंगनी तय हो गई थी। शीरीन एक मासूम, पाकीज़ा, मेहनती और असील लड़की थी, लोगों को मोहब्बत करने वाली लड़की थी और बड़ी समझदार थी। और वो भी चाहता था कि उसकी शादी जल्द से जल्द दोस्तीन के साथ तय तो हो चुकी है, जल्दी से जल्दी उनकी शादी हो। एक दिन शीरीन और दोस्तीन की मुलाकात दोस्तीन की ज़मीनों पर हुई। तो दोस्तीन ने उधर शीरीन को बताया कि मैं चाहता हूँ कि आप मेरी ज़िंदगी में जल्द से जल्द आ जाएं, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में जो मुश्किलात हैं उनमें आप मेरा हाथ बटा सकें, ताकि मैं एक अच्छा और रंगीन ज़िंदगी गुजार सकूं।
کیونکہ میں ابھی پریشانیوں کا حامل ہوں، پریشانیوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں، کیونکہ مجھے گھر کے ساتھ ساتھ باہر کے کام بھی دیکھنے پڑتے ہیں اور بہت سے ایسے معاملات ہیں جو مجھے ایک کوپا غم بولتے ہیں، ایک کندھے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کا بھائی تھا چھوٹا۔ تو شیرین بھی یہی چاہتا تھا کہ میں آپ کے ساتھ جلد سے جلد شادی کروں اور آپ کا ہاتھ بٹا سکوں، آپ کے کاموں میں، آپ کے مصیبت، آپ کی پریشانیوں کو کم کر سکوں۔ تو شیرین نے اس کے کہا کہ آپ جا کے فادر میرے والد صاحب سے اس معاملے پہ بات کریں۔ تو اس نے کہا میں بات کرتا ہوں۔ کچھ دنوں بعد دوستین نے میر لال خان کے گھر جا کر اس معاملے میں بات کرنا چاہا، بات کیا اور اس نے بتایا کہ آپ جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ میرے گھر میں کوئی خواتین نہیں ہے، اس لیے میں اپنے رشتے کی بات کرنے خود آیا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جلد سے جلد میری اور شیرین کی شادی کریں تاکہ میرے جو رائٹس ہیں یا میرے جو پرابلمس ہیں وہ میں سولو کر سکوں۔ تو جس طرح لال خان کو بھی پتہ تھا کہ اس کے گھر میں کوئی خواتین نہیں ہے، تو اس نے بلا جھجک ہاں کہا اور کہا کہ 1 ہفتے کے اندر آپ لوگوں کا نکاح اور رخصتی دونوں ہوگا۔ تو اسی خوشی میں شیرین بھی دروازے کے پیچھے تھی، بات سن رہی تھی، تو خوشی میں جھوم گیا، خوشی نہ سمائے گیا۔ تو اس کو یہ خوشخبری ملی اور فادر دوستین گیا اپنے گاؤں، اپنے چھوٹے بھائی شیمو کو اور جالب کو یہ بات بتا دی کہ 1 ہفتے تک شادی ہونے والی ہے۔ تو جالب نے کہا میں جا کے اپنے گاؤں میں یہ ساری باتیں شیئر کروں گا، میں جشن کی تیاری کروں گا، سب کچھ ایسا انتظام کروں گا کہ زندگی میں پہلی دفعہ ایسا پیش آیا ہو۔ تو اسی دوران دوستین نے کہا کہ میں نے شکار کی تیاری کی ہے تو کل شکار پہ جانا ہے۔ تو جالب نے اس کو بولا کہ ابھی شکار کا نوعیت نہیں ہے، ابھی ہم جاتے ہیں شادی کی تیاری کرتے ہیں، پلانا کرتے ہیں، خوشی کا ماحول ہے، شکار کو ابھی چھوڑو پلا۔ تو جالب کو پتہ تھا کہ وہ ایک دانشور اور عقل مند شخص ہیں دوستین، تو جب دوستین کوئی بات کرتا تھا وہ نہ نہیں کر سکتا تھا۔ تو دوستین نے کہا کہ سب تیاریاں ہو چکی ہیں، ابھی ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے، اس لیے شکار پہ جائیں گے۔ اور شکار کا وہ بڑا شوقین تھا، شکار میں وہ جالب اور اس کا چھوٹا بھائی شیمو ساتھ چلے گئے۔ جب ان لوگوں نے شکار کر کے واپسی جب وہ آ رہے تھے تو گاؤں کا ماحول اس نے دیکھا، ایک عجیب سا ماحول تھا، پریشانی کا ماحول تھا، رش کش لگا ہوا تھا۔ تو دوستین اپنے گھوڑے سے نیچے اترا اور لوگوں سے پوچھا کہ کیا معاملات ہیں۔ تو اس نے بتایا کہ ہرنڈ کا مغل ترک سردار جو ہے وہ ہمارے گاؤں پر حملہ کرنے والے ہیں۔ تو غصے میں اتنا چیخ اٹھا دوستین، اس نے کہا کہ وہ میر چاکر کے تحت سے کبھی نہیں ہٹیں گے، وہ جنگ کریں گے اور کوئی بھی اس کو رند سردار کے تحت سے نہیں ہٹا سکتا اور وہ اپنی وفاداری ضرور ظاہر کریں گے۔ تو اس نے کہا کہ جنگ کریں گے۔ تو اس نے اپنے ساتھیوں کو تیار کیا، تو جنگیں لڑی گئی، بہت سے لاشیں گری گئی، کیونکہ ترک سردار کا کمانڈ جو تھا وہ بہت زیادہ تھا اور یہ ایک چھوٹا گاؤں تھا، مگر یہ لوگ پھر بھی پیچھے نہیں ہٹے، جنگ میں بھرپور حصہ لیا اور بہت سی ایسے لاشیں گری۔ تو اس جنگ میں رندوں کو شکست ہو گیا یا دوستین کو شکست ہو گیا، ترک سردار فتح یاب ہو گئے۔ تو اس جنگ میں دوستین اور جالب بچ گئے، ان کو اریسٹ کر لیا گیا، جیل میں ڈالا گیا اور جیل میں ان کو ایسے کمرے میں ڈالا گیا کہ زنجیروں سے بندھا ہوا تھا۔ چھوٹا سائز کا کمرہ تھا مگر لمبائی میں بہت زیادہ تھا اور دیواریں ایسی بنی ہوئی تھی جہاں نہ اس میں کیل لگا سکتے نہ اس پہ چڑھائی کر سکتے ہیں۔ اور بہت اوپر ایک کونے پہ کمرے کے ایک چھوٹا سا روشن دانی لگا ہوا تھا اور روشن دانی کے ارد گرد بہت سلاخیں لگی ہوئی تھیں جن سے نکلنے کا کوئی چانس ہی نہیں بنتا تھا۔ تو ان لوگوں نے باہر نکلنے کا ارادہ ہی ذہن سے نکال دیا۔ تو پدر بہت وقت ان لوگوں نے جیل میں گزار دیا۔
فدر یہ ویڈیو ابھی 10 منٹ کا بن گیا، ویڈیو بہت لمبا ہونے والا ہے، تو اس کو نیکسٹ پھر اس سے شیئر کرتے ہیں پارٹ 2 میں۔ اور فدر اس میں یہ ہوتا ہے کہ شیرین کا شادی کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے، اس ٹائم یہ جیل سے باہر نکلتا ہے، آتا ہے اپنے گھر، شیمو کو دیکھتا ہے، شیمو رو رہا ہوتا ہے، تو کہتا ہے کہ شیرین کا شادی ہو رہی ہے، یہ وہ معاملات۔ فدر اس کا بہت ہارڈ اسٹوری ہے، بہت ہارڈ ٹچنگ اسٹوری ہے، آپ لوگوں کے ساتھ فدر شیئر کریں گے۔ اگر میرے چینل پہ کوئی نیو ہے جا کے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ٹائم۔ اللہ حافظ، دعا میں ضرور یاد رکھیں۔